विंटर में काफी बर्फबारी होती है और बर्फबारी लोगों के लिए काफी फायदा देके जाता है। एक तरफ से लोग बर्फबारी को कुदरत के तोहफे के हिसाब से लेते हैं, क्योंकि बर्फबारी से आने वाले वक्त में फील्ड पे काम करने के लिए, अपने खेतों पे काम करने के लिए, खेत खलिहान पे काम करने के लिए काफी फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि लद्दाख के अंदर ज्यादातर लोग एग्रीकल्चर फार्मिंग पे डिपेंडेंट है। दूसरी जानिब बर्फबारी लद्दाख के अंदर विंटर स्पोर्ट्स की अहमियत को बढ़ाता है। आपको बताते चले, इस वक्त पिछले 2 दिनों से लगातार लद्दाख के कारगिल जिले में काफी बड़े तादाद में बर्फबारी हुई है और लोअर रीच के साथ साथ हायर रीच में काफी बर्फबारी देखने को मिला है। और इस बर्फबारी से विंटर स्पोर्ट्स के हवाले से लोगों को काफी फायदा मिलता है। आपको बताते चले, विंटर स्पोर्ट्स में खासकर आइस हॉकी के साथ साथ आइस स्केटिंग की अहमियत को बढ़ाता है, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस को बढ़ाने के लिए हुकूमत को काम करने की जरूरत है। इस वक्त हम जिले कारगिल में एक जगह पे मौजूद हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बेहतरीन स्लोप है, लेकिन यहाँ पे जो युवा हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, ये लोग ट्रेडिशनल स्केटिंग यहाँ पे कर रहे हैं। हालिया बर्फबारी के बाद यूनियन टेरिटरी लद्दाख के कारगिल जिले में रोड सड़कों की हालात काफी खस्ता है, स्लिपरी है। वहीं बर्फ की वजह से ठंड में भी दिन ब दिन इजाफा देखने को मिल रहा है। इस वक्त टेम्परेचर -13 से नीचे गिर चुकी है। और ऑफिस की बात करें, ऑफिस में काम कर रहे लोगों को भी कहीं न कहीं दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त हम वॉइस ऑफ लद्दाख, जो कि लद्दाख का एक रिनाउंड न्यूज़पेपर है, उनके ऑफिस में है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाते चले, काम लगातार कर रहे हैं ऑफिस में। इनके एडिटर साहब हैं, सब एडिटर साहब भी यहीं पे हैं, लेकिन साथ ही साथ ठंड का आप अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ पे बुखारी जलाया है, हीटिंग पिलर्स के साथ साथ हीटिंग, दो हीटिंग एक छोटे कमरे में यहाँ पे गर्मी के लिए, कमरे को गर्म रखने के लिए रखा है, क्योंकि इन हीट पिलर्स के बगैर यहाँ पे काम नहीं कर सकते हैं। तो हम इन्हीं से जानना चाहेंगे। सर, आप एडिटर हैं वॉइस ऑफ लद्दाख के, क्या कहना चाहेंगे? और खासकर बर्फबारी के बाद जब आप ऑफिस में आते हैं काम करने के लिए, उस वक्त किस तरह की स्थिति रहता है बर्फबारी के बाद? हालिया बर्फबारी के बाद करगिल में खुसूसन सर्दी की शिद्दत में बहुत बड़ा इजाफा हुआ है, ज़्यादा इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से हम जब ऑफिस आते हैं तो ऑफिस में सबसे पहले हमें हीटिंग का इंतज़ाम करना पड़ता है। जब तक कंप्यूटर ये कमरे का टेम्परेचर नॉर्मल ना हो, मेंटेन ना हो, तब तक हम काम नहीं कर सकते। तो ये आप ख़ुद भी महसूस कर सकते हैं कि बाहर के हालात, टेम्परेचर क्या है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं काम में भी खलल पड़ जाता है। पहले जिस स्पीड से काम होता होगा, बर्फबारी के बाद उस स्पीड से काम नहीं होता। यकीनन ऐसा होता है, क्योंकि पहले हम वक्त पे दफ्तर पहुंचा करते हैं। तो जब एक तो इन दिनों मौसम भी काफ़ी सख्त सर्दी की वजह से और मौसम दिन छोटे होने की वजह से काम में काफ़ी खलल आता है। सर्दी से निपटना भी काफ़ी दुश्वारी होता है, तो ये मसाइल रहता है। काम से पहले गर्मी का इंतजाम करना पड़ता है और टेम्परेचर मेंटेन होने के बाद ही ऑफिस में काम कर पाता है। यहाँ पे सब एडिटर हैं। सर, आप क्या कहना चाहेंगे? और ख़ासकर जब कारगिल जैसे इलाके में, दूर दराज इलाकों से स्टोरीज कलेक्ट करने के लिए भी काफ़ी दुश्वारियों का सामना पड़ता होगा, तो क्या कुछ कहेंगे बर्फबारी के बाद किस तरह की तब्दीलियाँ ऑफिस सिस्टम में आ जाता है? पहले तो हमारे एडिटर साहब ने भी आपको कहा कि ऑफिस आने में ही हमें लेट हो जाता है। सुबह हम 10 बजे पहुंचते थे, अभी शायद हम 11 बजे, 11:30 बजे भी पहुंच जाते हैं इस ठंड की वजह से। और दूसरी बात यह है कि जब से बर्फ़ गिरा है तब से ठंड ज़्यादा हो गया, उससे पहले इतना ठंड नहीं था, और इस वजह से काम में काफ़ी खलल आता है। जब हम ग्राउंड में निकलते हैं रिपोर्ट्स लेने के लिए या लोगों से इंटरव्यूज़ करने के लिए, कोई रिपोर्ट लेने के लिए जाते हैं, वहाँ पर भी हमें दुश्वारियाँ आता है। रोड स्लिपरी है, हम इतना जल्दी से जा नहीं सकते हैं, बहुत आराम से जाना पड़ता है, चीज़ों में लेट हो जाता है। ये सारी प्रॉब्लम्स तो ठंड की वजह से रहता है, लेकिन फिर भी हम स्ट्रगल कर रहे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि सही न्यूज़ वक्त पे लोगों तक पहुंचाए। बहरहाल बर्फबारी कितना नियामत है लद्दाख जैसे इलाके के लोगों के लिए? बर्फ़बारी नियामत ही नियामत है। इसको हम कभी भी मतलब नियामत के अलावा कुछ और नहीं समझते हैं। इससे मुश्किलात ज़रूर आता है सर्दी के कुछ दिनों में, लेकिन ये नियामत ही नियामत है। अगर ये नहीं आएंगे तो हमारी जो फसलें होंगी वो शायद ख़राब हो जाएंगे। ये नियामत ही नियामत है और सबसे बड़ी नियामत है। शुक्रिया।
डेक्कन विजय की तरफ से भी हमें स्नो क्लियरेंस के कोई इशू नहीं। एक तो हमने मशीनरी बढ़ा दिया है, दूसरा मैन पावर्स भी बढ़ा दिए हैं और इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि कहीं कमी नहीं होगा। जहां तक हम जोजिला की बात करेंगे, आपका जोजिला का बीआरओ और विजय और बीआरओ का ये टारगेट है 31 दिसंबर। अभी रिसेंटली जो हैवी स्नोफॉल हो गया उसके बाद अभी आज या कल में मौसम अब साफ हो रहा है, तो ये अपना क्लियरेंस जो है वो शुरू करेंगे और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि एक दफ़ा ये रोड खुल जाएगा फिर, और उसके बाद अगर मौसम साफ रहा तो इनका जो टारगेट है 31 दिसंबर तक ये लोग किसी भी सूरत में इसको ओपन रखेंगे जी। और साथ ही साथ स्टूडेंट्स के भी कुछ इश्यूज है, जिस तरह से कम्पिटिटिव एग्जाम के हवाले से, अगर यूपीएससी की बात करें, एसएससी की बात करें, तो उस हवाले से कारगिल के अंदर कोई भी सेंटर नहीं है। इससे स्टूडेंट्स को और खासकर एम्प्लॉयज़ जो एस्पिरेंट है उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से किस तरह की स्टेप्स? ये आपका बिल्कुल सही है कि जितने भी कम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनका सेंटर जो है ले में हो या ले से बाहर हो, हमारे कारगिल में आज तक कोई सेंटर्स नहीं है। तो उसके बारे में हमारे रिप्रेजेंटेशन भी आया स्टूडेंट्स की तरफ से, और हमने कल बात भी किया था एलजी साहब के साथ। मैंने मतलब उस वक्त तो फॉर्मल इस तरह से इनफॉर्मल उनसे बातचीत हुआ, तो मैं फॉर्मली जो है उसको टेकअप कर रहा हूँ। रूटीन ओपीडीज हॉस्पिटल में तकरीबन 6 दिन हफ्ते में चलता है, प्लस प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स का भी चल रहा है। बट देन बहुत से लोग एफर्ट भी नहीं कर पाते हैं, तो हमने बाकरिया का ओपीडी इसीलिए स्टार्ट किया, जो एफर्ट नहीं करते हैं उनके लिए। हमारे यहाँ पे एक बेहतरीन चीज़ करगिल में ये है कि जो भी हमारे हॉस्पिटल के स्पेशलिस्ट हैं, जिस संडे को फ्री होगा वो यहाँ पे काम करने आते हैं एज ए वॉलंटरी सर्विस। तो ये हमारे कौम के डॉक्टरों में एक किस्म का जज्बा है, ये बेहतरीन चीज़ है। मार्च से हमने बंद किया हुआ था कोविड के लिए, अभी कोविड अल्लाह की वजह से कंट्रोल हो गया तो हमने ये शुरू किया हुआ है। सर्दियाँ आई है, अब जो सांस की तकलीफ है वो बढ़ने वाली है बुजुर्गों को। इस बार तो जम्मू भी बहुत से लोग डर के मारे गए नहीं हैं, तो उनको भी प्रॉब्लम होने वाला है। प्लस जुकाम खांसी चल रहा है, साइड बाई साइड जहाँ जुकाम खांसी हो, कोरोना के चांसेस भी उसमें ज़्यादा, हमको ये देख के करना है, ठीक है ना। तो इसलिए हमने आज से डीएम के परमिशन हमने स्टार्ट किया हुआ है। तो हर स्पेशलिटी का इंशाल्लाह, आज तो पहला दिन था इसलिए ऑर्थोपेडिशन में और डेंटल आए हुए हैं, बाकी स्पेशलिटीज़ भी गायनी वाले हमारे डॉक्टर नसीन फातिमा सांको से आती हैं, आज वो आ नहीं पाई हैं। तो गायनी हम पूरा स्पेशलिटी इंशाल्लाह शुरू करेंगे, कोशिश करेंगे लोगों की जो प्रॉब्लम्स उनको बहुत हद तक कम करने की, ये हमने शुरू किया हुआ है जी। आज तीन बार मैं साथ में हूँ। आज सुबह हम यहाँ से पदुम से डिग्री कॉलेज तक गया, उधर पूरा सफाई करके रुगरुग और नेरो का लिंग रोड सफाई करके पदुम टाउन में आ गया जी। ये इनका मशीन जो है पदुम टाउन में क्लियर हो गया है? हाँ जी, 2-3 जगह तो पूरा क्लियर कर गया और 2-3 जगह अभी बाकी है, वो कल दिन में हो जाएगा। तो इनके काम से आप खुश है? हाँ, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत खुश है। हालिया बर्फबारी के बाद लद्दाख के अंदर अब मौसम में काफ़ी तब्दीली देखने को मिल रहा है। एक तरफ से मौसम काफ़ी साजगार है, लेकिन दूसरी जानिब दिन ब दिन ठंड बढ़ती जा रही है। इस वक्त लद्दाख के अंदर रात की टेम्परेचर -13 से नीचे रिकॉर्ड किया गया है। वहीं दिन की बात करें, दिन में -9 से 10 तक रिकॉर्ड किया गया है। ठंड को बढ़ते देख लद्दाख के अंदर लोग मौसम सरमा के हवाले से इंतजामात कर रहे हैं ताकि ठंड से बचाया जा सके। एक तरफ से हालिया बर्फबारी के बाद लोग इस बर्फबारी को कुदरत के तोहफे के हिसाब से ले रहे हैं, क्योंकि लद्दाख के अंदर ज्यादातर लोग एग्रीकल्चर फार्मिंग पे डिपेंडेंट हैं और आने वाले वक्त में ये बर्फबारी लद्दाख के लोगों को खेत खलियान पे काम करने के लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। दूसरी जानिब लद्दाख को जोड़ने वाली जोजिला पास गाड़ियों की आमदरफ्त के लिए बंद है, क्योंकि जोजिला पास पे 5 से 6 फीट बर्फ रिकॉर्ड किया गया है और ब्यूरो की टीम खासकर विजायक और बेकन की जानिब से बर्फ हटाने का काम लगातार जारी है। एडमिनिस्ट्रेशन और लद्दाख पुलिस का भी बेहतरीन रोल जोजिला पास पे बर्फ हटाने के हवाले से देखने को मिल रहा है। वहीं लद्दाख के अंदर हालिया बर्फबारी के बाद ठंड में बढ़ाव होने के बाद, ठंड बढ़ने के बाद यहाँ पे सड़कों के हालात काफी खस्ता है। मेन मार्केट की बात करें, मेन मार्केट में सुबह शाम माइनस में टेम्परेचर चला जाता है और माइनस में टेम्परेचर जाने की वजह से सड़कें काफी स्लिपरी हो चुका है, काफी स्लिपरी है। वहीं हमने कारगिल के अंदर लोगों से जानने की कोशिश की कि आखिर हालिया बर्फबारी के बाद इस बर्फबारी को लोग किस तरह से देखते हैं।
جیسے کہ آپ بخوبی جانتے ہیں برف تو ہمارے لیے ایک نعمت ہے کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے جو یہاں کی جو آبادی ہے یا کھیتی باڑی ہے زیادہ تر گاؤں میں اسی برف باری پہ ڈپینڈ ہے. آپ کہہ سکتے ہیں سوت علاقے میں یا آپ جائیں ہمارے یہاں ڈراس علاقے میں بہت سارے اسی برف باری، اگر زیادہ برف باری ہوئی تو وہاں اچھی خاصی وہاں پہ ان کے لیے اسی واٹر پانی اسی سے ملتا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ برف باری خدا کی نعمت ہے اور بہت سارے اس کے فائدے ہیں. اور ایک طرف سے ہمیں تھوڑا کہہ سکتے ہیں اس کے بھی نقصانات بھی ہیں، کیونکہ جب سے ہمارے آپ دیکھ سکتے ہیں برف آئی ہے کرگل میں، برف سنو فال ہو گئی ہے، تب سے ٹھنڈ بھی زیادہ بڑھ گئی ہے. اور روڈ کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سلپری ہوئی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورے روڈس آپ بازار سے دیکھ سکتے ہیں آپ یا برو سائڈ سے جہاں دھوپ نہیں لگتی ہے، یہاں دھوپ بہت ٹائم کے لیے وہاں پر لگتی نہیں، وہاں پر بالکل سلپری ہے اور اس سے بہت سارے نقصانات دیکھنے جا سکتے ہیں. خاص کر اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو اسٹوڈنٹس کو ونٹر میں برف باری کے بعد روڈ سے بند ہونے کے بعد کس طرح کی دشواری کا مسئلہ ہوتا ہے؟ آپ جان سکتے ہیں کہ جب سے برف ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ساری دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر جیسے دیکھ سکتے ہیں کہ بہت دور جگہوں سے آپ یہاں ٹیوشنس پڑھنے آتے ہیں بچوں کے لیے، تو روڈس کنیکٹیوٹی ٹھپ ہونے کی وجہ سے بہت سارے اپنے کلاس پہنچ نہیں پاتے ہیں. جو چل کے آتے ہیں ان کے لیے چلنے میں دشواریاں ہوتی ہے. اور کہہ سکتے ہیں زیادہ تر جو باہر جو بچے ایگزامس دینے جاتے ہیں، جیسے کہ آپ لیہ کی بات کریں گے یا سری نگر کی بات کریں گے، تو سری نگر تو آلموسٹ بند ہو چکا ہوتا ہے، اور لیہ کی بات کریں لیہ بھی ایسی روڈ کنڈیشن ہو جاتی ہے کہ آپ یہاں جانا بہت دشوار ہوتا ہے. بہت سارے حادثات بھی ہوتے ہیں. آپ بھی جانتے ہیں کچھ دن پہلے نیٹ کا جب ایگزام کچھ بچے دینے گئے تھے تو وہاں ایک حادثات میں کسی کی جان بھی گئی. تو اس حوالے میں جب ہم دے سکتے ہیں تو برف باری کے تھوڑا بہت نقصانات بھی ہیں. تو انتظامیہ کو کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے برف باری کو دیکھتے ہوئے؟ انتظامیہ سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ جتنا بھی ہو سکے جب بھی ہو سکے اس روڈس کو کنیکٹیوٹی کو بحال رکھے. جہاں ایولانچ کا خطرہ ہے وہاں پر اپنی مشنریز کو تیار رکھیں تاکہ ہم عام پبلک سفر نہ ہو جائے. ایئر کنیکٹیوٹی اور ہم UT انتظامیہ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں ایسے ایک اسٹوڈنٹ ایسے ایک عام پبلک کی ایئر کنیکٹیوٹی جو ہمارے کرگل میں پچھلے 70 سالوں سے ڈیمانڈ ہے ابھی تک فلفل نہیں ہوئی. صرف ایک N32 سروس کوریئر کے سہارے ہم رہتے ہیں جو کبھی آتی ہے جو موسم اس کی طرح ہے. اگر موسم صاف رہا تو آئے گی اور نہ رہا تو نہیں آئے گی. اس وجہ سے بہت سارے لوگ سفر کرتے ہیں. تو ہم انتظامیہ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایک ایسی جیسے کہ بہت سارا بات کرتے ہیں کہ بھائی 30 سیٹس یا 40 سیٹ ایسے کچھ جہازیں ہیں جو اتر سکتی ہیں ایئرپورٹ میں، ایسے کچھ انتظامات کیا جائے تاکہ لوگوں کو آگے سفر نہ کرنا پڑے. آپ جانتے ہیں جس طرح سے حالیہ برف باری کے بعد لداخ کے اندر کافی برف باری لوور اور ہائر ریچ میں ریکارڈ کیا گیا ہے، اور ہم نے ناپ کے بھی دیکھا کہ لگ بھگ 4 سے 5 انچ اس وقت لوور ریچ میں برف باری جمع ہو چکا ہے. اور ہائر ریچ کی بات کریں ہائر ریچ میں 1 فیٹ سے زیادہ برف باری جمع ہو چکا ہے. اور لوور ریچ میں آپ کو دکھاتے چلیں گے، آپ ویژولز میں دیکھ سکتے ہیں چاروں یور برف ہی برف ہے، چاروں یور سفید چادر ہیں. اور اس وقت لداخ کے یونین ٹیریٹری لداخ کے کارگل ضلع سفید چادر کے لپیٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں. ہلکی برف باری اور لوور ریچ میں بھی کم سے کم 4 سے 5 انچ برف باری اس وقت جمع ہو چکے ہیں. تو اس وقت یہاں پہ اور ایک یوک ہیں، یہاں کے لوکل ہیں، ان سے جاننا چاہیں گے سر حالیہ برف باری کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں. لیکن اس سال موسم کہیں نہ کہیں سہانا ہے، کیونکہ دن میں ٹیمپریچر اتنا ڈاؤن نہیں ہے جو ہر سال ہوا کرتا، لیکن پھر بھی ٹیمپریچر -13 سے نیچے گر چکی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ بخوبی جانتے ہیں کہ یہ موسم سیال میں برف باری کا ہونا کارگل کے عوام کے لیے، لیہ کے عوام کے لیے، خاص کر خطہ لداخ کے عوام کے لیے کتنا مفید چیز ہے. میں آپ کو ایک چیز بیان کرنا چاہوں گا آپ کے میڈیا کے ذریعے، جو دور دراز کے لوگ دیکھ رہے ہیں، جو خطہ لداخ سے باہر کے لوگ دیکھ رہے ہیں. ایک وقت ایسا بھی ہوا کرتا تھا، یہ دسمبر کے مہینے میں جب برف باری ہوتی تھی، یہ سفیدے اور یہاں کے جو لداخ کے اندر پایا جاتا ہے درختیں، ان کی شاخیں ٹوٹ جاتی تھی. آج کے دور میں وہ برف باری دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے. پھر بھی نعمت خدا یہی ہے کہ اس سال جو ہے جو برف باری ہوئی وہ خاص کر زمینداروں کے لیے ایک مہیا فراہم کرے گی گرمیوں کے دنوں میں. اب آپ دیکھیے دسمبر کے مہینے میں باہر جو پانی ندیوں میں کہیں نالوں میں پانی بہا کرتا تھا، ان میں یخ جمع کرتا تھا. اور اس وقت جو لوگ سفر کرتے تھے
چاہے دراز سے ہو، سانکو وغیرہ سے ہو یا شکر چکتن سے، جو لوگ سفر کرتے تھے ضلع کرگل کے ہیڈ کوارٹر کی جانب، تو وہ تھر تھر کانپا کرتے تھے. مگر آج اس دور میں 2020 کے اس سردی میں وہ چیز دیکھنے کو نہیں مل رہی ہے. بالکل بالکل وہ چیز دیکھنے کو مل رہی ہے. لیکن دوسری جانب اگر ہم دیکھیں، ان دنوں دن بدن ٹھنڈ کافی تیز ہو رہا ہے اور ٹھنڈ میں کافی اضافہ ہمیں دن بدن دیکھنے کو مل رہا ہے. لوور ریجز میں -10 سے نیچے، اور خاص کر ہائر ریجز کی بات کریں، ہائر ریجز میں -15 سے نیچے ٹیمپریچر نیچے گر چکا ہے. تو اس سے سڑکوں کی حالات تو کافی خستہ ہے ہی، ساتھ لوگوں کو برف باری سے تو فائدہ ہے ہی، لیکن اور بھی جو کہیں نہ کہیں دشواریاں لوگوں کو دیکھنا پڑتا ہے، وہ آپ سے جاننا چاہیں گے. دیکھیے، اس برف باری کو آپ نے خود دیکھا ہے، اس میں پھسلن زیادہ ہے. جی، آج کل جو ہے نیا دور آیا ہے. اس دور میں لوگ پیدل چلنے کو بالائے طاق رکھ کے گاڑیوں میں سفر کرنا مطلب بہتر سمجھتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کتنی گاڑیوں ہو رہی ہے. اس سے پہلے جو آج سے 5-6 دن پہلے جو برف باری ہوئی تھی 2 دن کا، اس میں آپ نے سانکو ایریا میں یا اس روڈ پہ کتنی گاڑیوں کو پھسلتے ہوئے دیکھا ہے. تو اس سے جانی اور مالی خطرات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیے، ایک تو ہر جگہ بلیک ٹاپنگ ہو گئی ہے، اور اس کے اوپر برف کے بعد شام ہوتے ہی صبح شہر تک جو ہے کڑاکے کی سردی جو ہے اپنا رنگ دکھاتا ہے. اس دوران جو ہے برف جمنے لگتا ہے اور شیشے کی طرح ہو جاتا ہے. اور خاص کر آپ دیکھیے، آج کل کے جو نئے جو ڈرائیورز جو ہے، انہیں وہ تجربہ ہے جو پرانے ڈرائیوروں میں ہوا کرتا تھا. تب ہم نے وہ دور دیکھا ہے، ہم نے جیلا ہے. ہم گاڑیاں چلانا سیکھتے تھے تو 2 سال سے 2.5 سال تک ہمیں کنڈکٹری کرنا پڑتا تھا. تو ڈرائیور ہمیں ایک ایجوکیشن دیا کرتا تھا کہ فلاں جگہ پہ برف میں آپ کو فلاں گیئر میں چلنا ہے، وہاں بریک کا کوئی کام نہیں ہے، گیئر کنٹرول ہوگا. آج کل تو لوگ آتے ہیں، مہینے میں گاڑی چلانا سیکھ جاتے ہیں. یہ سردیوں میں جو ہے نا، ان کو برف پہ چلنے کا اتنا جو تجربہ نہیں ہوتا ہے، تجربہ بالکل نہیں ہوتا. اور ساتھ ساتھ نا تجربہ کاری کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ ایکسیڈنٹ کرا بیٹھتے ہیں. احتیاط کرنے کی اشد ضرورت ہے اور ایڈوائزریز کو فالو کرنے کی ضرورت ہے جب بھی ٹریول کر رہے ہوتے ہیں. تو ساتھ ساتھ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، جس طرح سے اس وقت جو ہے سری نگر کرگل لداخ نیشنل ہائی وے گاڑیوں کی آمد رفت کے لیے بند ہے، کیونکہ زوجلا پاس پہ کافی برف باری گری ہے اور کافی برف بھی ریکارڈ کیا گیا ہے. تو اس سے خاص کر دکاندار اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، کیونکہ آپ ایک دکاندار بھی ہیں؟ دیکھیے، بحیثیت دکاندار میں آپ کو آپ کے میڈیا کے مادھیم سے لوگوں کو یہ آگاہی کرنا چاہوں گا کہ دکاندار کن کن مشکلات کا سامنا کر رہا ہے. دیکھیے، توقع یہ تھی کہ پورا جو دسمبر اینڈنگ تک، جہاں تک میں نے سنا ہے، LG لداخ نے یہ وعدہ کیا تھا کہ زوجلا درہ آمد رفت کے لیے کھلا رکھیں گے. تو اس حساب سے لوگوں نے ایشیا خوردنی کا ذخیرہ جمع نہیں کیا. ایک مثال آپ کے سامنے، تو یہاں پہ امول کا جو ڈسٹریبیوٹر ہے، اس کے دکان کو تالا لگے ہوئے کم سے کم 20 دن ہو رہے ہیں. 20 دن میں کم سمے بتا رہا ہوں. آج اگر کوئی دکاندار آج دودھ لانے کے غرض سے اگر جائے تو اس کے دکان پر تالا نظر آئے گا. ایسے بہت ساری چیزیں ہیں جن کو سٹاکنگ نہیں کی ہے. اب دیکھیں، دسمبر کے مہینے میں لوگوں کا یہ حال ہے، دکانداروں کا یہ حال ہے، ساتھ ہی ساتھ دکانداروں سے زیادہ خریداروں کا، جنہیں جیب میں پیسہ ہوتے ہوئے سامان جو ہے فراہم نہیں ہو رہی ہے. تو آپ بتائیے، آنے والے دنوں میں، ابھی تو سردی کے بہت 2-3 مہینے باقی ہے، ہیوی سنو فال ہو جاتی ہے اور زوجلا درہ مکمل بند ہو جاتی ہے. تو اس وقت لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. ابھی حال ہی میں آپ کے میڈیا کے مادھیم سے ہمیں فیس بک پہ، یوٹیوب پہ یا ریڈیو پہ سننے کو ملا کہ لیہ میں ایک کارگو سروس، تو آپ بتائیے، سے عوام کو فائدہ ہو تب اس کوریئر سروس کے آمد کا ہم خدمت قدم کریں گے. دیکھیے، جس طرح آپ جموں سے، سری نگر سے
کلو کے حساب سے اگر ٹرک میں مال جو ہے خطۂ لداخ کے لیے روانہ کرتے ہیں تو بڑی مشکل سے 5 سے 10 روپے فی کلو ہمیں چارج لگتا ہے. اب بائی ایئر کارگو کے ذریعے اگر لاتا ہے تو وہ آسمان کو چھوتا ہے. وہ سامان دکاندار لے تو پہنچاتے ہیں, اس کے بعد اس دکاندار کو کارگو پہ جو چارج لگی ہے وہ بھی تو خریداروں سے لینا ہوتا ہے. دیکھیے 47 سے لے کے آج تک لوگوں کو فیسلٹیز ملے, لوگ سردیوں میں خاص کر خود کو سیکیور محسوس کرے, اس غرض سے زوجیلا ٹنل کا ڈیمانڈ جو ہے ہر دور میں کرتا آیا. ساتھ ہی ساتھ کارگل کے عوام نے خاص کر ایئر کنیکٹیویٹی کے لیے ہر دور کے سیاستدانوں سے گھٹنے ٹیک کے اپیل کی ہے. جتنے بھی ہیں منتری بآواز بلند, چاہے وہ ایوان میں ہو چاہے وہ کسی ریلی میں ہے, کہتا ہے جے جوان جے کسان. آج دیکھ رہا ہے 2020 میں جوان کتنا پھلا پھولا ہے ایسے جگہوں میں, اور کسان کتنا پھلا پھولا ہے دیش کے راجدھانی میں. تو ان چیزوں کو نوٹنکی نہ سمجھتے ہوئے ان پر عملی طور, بے شک روڈ کنیکٹیویٹی کی بات کرتی ہے, ڈیولپمنٹ کی, اگر اس میں تھوڑا سا اگر رکاوٹ بھی کیوں نہ آئے 10% پہلے ان چیزوں پہ فوکسنگ کرے. میرے کہنے کا یہ مطلب ہے ضلع ایڈمنسٹریشن کے ذریعے ہو, سینٹر گورنمنٹ ہو, جو ایل جی گورنمنٹ ہو, آپ لوگ صرف جو ہے نا خلیل خان فاختہ والی وہ محاورے تک محدود نہ رہے. آپ کو یاد ہوگا کتنی بار یہاں پہ سروے ہوئی ہے اس ہوائی پٹی کو لے کے. آج سنا ہے ایم پی صاحب نے ایک سروے کیا ہے وکھا ملبک میں. اس کے بعد ایم پی صاحب کہیں ایسا نہ ہو کہ اگلے سال سروے کے لیے سورو پانی گھر چلا جائے, لاسٹ میں کہیں ایسا نہ ہو کہ نقطل کے ٹاپ پہ وہ جہاز کو لینڈ کرے. ریالٹی اگر ہے ان کے اندر تو ایک بار میں, ابھی آپ نے بولا زوجیلا کا مسئلہ ہے, 6 سال بعد سرنگ ہوگا, تب تک کے لیے گورنمنٹ عوامی خدمات بغرض کیا سوچ جائے, ہمیں اس کا فوٹیج چاہیے. چلیے بہت بہت شکریہ. ہم سے بات کر رہے تھے محمد صوفان جعفری جو کہ ضلع کارگل کے ایک لوکر ہیں اور ایک دکاندار بھی ہے. تو ان کا فریاد یہی ہے, جس طرح سے کارگل کے عوام پچھلے کئی سالوں سے 70 سال سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ایئر کنیکٹیویٹی کے حوالے سے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, لیکن فی الحال آشواسن یقین دہانی ہر سال ہر وقت جب موسم سرما کے آغاز ہوتا ہے تو اس وقت حکومت کی جانب سے, ایڈمنسٹریشن کی جانب سے دیا جاتا ہے, لیکن اس کے اوپر ایک کانکریٹ سولوشن غور کرتے ہوئے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ایئر کنیکٹیویٹی کے حوالے سے سہولیات پہنچاتے ہوئے نظر نہیں آتا ہے, اس سے نجات مل سکے. امید کرتے ہیں کہ حکومت ان سارے چیزوں کے اوپر غور کریں گے. اور فی الحال لداخ سفید چادر کے لپیٹ میں ہے, برفیلی سفید چادر کے لپیٹ میں ہے, اور لوگ ٹھنڈ اور برف کا آنند لے رہے ہیں, قدرت کے تحفے کے حساب سے لے رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ لوگ اپیل بھی کر رہے ہیں کہ ونٹر کے حوالے سے جو انتظامات لوگوں کے لیے کرنا ہوتا ہے وہ کیا جائے. بنے رہے JK24/7 کے ساتھ محمد اسحاق.